बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद और मैं आप तमाम को कालू बला सीरीज़ के इस सेशन में इतरफ़ फॉर करीमाबाद, इतरफ़ फॉर गुलशन और इतरफ़ फॉर हैदराबाद की जानिब से खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम कालू बला सीरीज़ में हर मर्तबा किसी न किसी शायर, किसी सूफ़ी या किसी औलिया की ज़िंदगी और उनके कलाम के हवाले से गुफ्तगू करते हैं। नाज़रीन, आज भी हम एक ऐसी ही शख्सियत के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं जिनका नाम है सैयदना हकीम नासिर खिसरो रहमतुल्लाह अलैहि। नाज़रीन, अगर हम सैयदना नासिर खिसरो रहमतुल्लाह अलैहि की ज़िंदगी के और उनके कलाम के हवाले से बात करें तो उनकी ज़िंदगी को हम 3 बड़े हिस्सों में समझ सकते हैं। उनकी ज़िंदगी का जो सबसे पहला हिस्सा है वह है उनकी सवाने हयात, उनकी बायोग्राफी, जिसमें उनकी ज़िंदगी के वो पहले इब्तदाई 40 साल और उसके बाद उनकी ज़िंदगी का वो हिस्सा आता है जिसमें उन्होंने एक सफ़र इख्तियार किया और जिस पर उन्होंने अपना एक सफ़रनामा भी तरतीब दिया। और फिर उनकी ज़िंदगी का वो हिस्सा जो उन्होंने जिला वतनी के आलम में यमगान की पहाड़ियों में गुजारा। नाज़रीन, जो दूसरा हिस्सा है उनकी ज़िंदगी का वो है उनका इल्म, उनका फ़लसफ़ा। और अगर हम उनके दौर का जायज़ा लें तो उस दौर के जितने भी उलूम हैं उस पर हमें उनके फ़लसफ़े और उनके इल्म का एक गहरा असर नज़र आता है। और नाज़रीन, जो तीसरा हिस्सा है वो है उनकी शायरी, उनका दीवान, जो इन बाकी मानदा दोनों हिस्सों का निचोड़ अपने अंदर समोए हुए है। तो नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में हम खास तौर से नासिर खिसरो रहमतुल्लाह अलैहि की शायरी और उनके दीवान के हवाले से गुफ्तगू करने वाले हैं। और इस पर गुफ्तगू करने के लिए जो शख्सियत हमारे साथ मौजूद है उनका नाम है जनाब जावेद रमज़ान साहब। जनाब जावेद रमज़ान साहब पिछले कई सालों से इतरब के साथ एज अ पेरेंट एजुकेटर मुंसलिक हैं। इसके साथ साथ आप डिवोशनल लिटरेचर एजुकेटर भी हैं और साथ ही साथ आप ऑनरी वाजीन डेवलपमेंट प्रोग्राम के करंट पार्टिसिपेंट भी हैं और इसके अलावा आप गार्डन बोर्ड के करंट मेंबर भी हैं। तो आइए हम जावेद रमज़ान साहब को आज के इस प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। जावेद रमज़ान साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप कैसे हैं? आप ठीक हैं शाहिद शुक्र साहब? शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सर। जावेद साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि आज हम नासिर खिसरो रहमतुल्लाह अलैहि की शायरी के हवाले से गुफ्तगू करने वाले हैं। तो इससे पहले कि हम बाकायदा तौर पर उनकी शायरी के मौज़ूआत के हवाले से बात करें, मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा हमारे नाज़रीन को उनकी शायरी की ख़ुसूसियात और उसकी अहमियत के हवाले से अगर कुछ वज़ाहत पेश करें। बिल्कुल शाहिद साहब, सैयदना हकीम नासिर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह की जो शायरी है, ठीक है, अगर हम गौर करें तो फ़ारसी शायरी के अंदर ख़ास तौर पे आज तक वो जितनी भी मेजर एंथोलॉजीज़ जो बनी हैं या फ़ारसी शायरी के इंतखाब जो बने हैं, तो इनमें इनकी शायरी को हमेशा किया गया है वो शामिल। ख़ास तौर पे क्योंकि इनकी शायरी एक इखलाकी और दीनी शायरी है और हमें ये तक मिलता है हिस्ट्री में कि जब इनकी बर्थडे को 1000 साल पूरे हुए थे, यानी कि जब आप 1004 में बल्क में पैदा हुए और 2004 में जब आपके 1000 ईयर पूरे हुए थे, तो उस मौके पे मौलाना हाज़िर इमाम ने भी सैयदना हकीम नासिर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह को खिराज तहसीन पेश किया था। अगर थोड़ी वाह! देर के लिए इस कोट पे सिर्फ गौर करें, आप देखिए कितनी तारीखी अल्फाज है कि अगरचे उनकी शायरी को 1000 साल बीत गए, लेकिन आज भी उनकी शायरी की जो रौनक है वो उतनी ही ताज़ा है और इतनी ही बहार है। इट कंटिन्यूज टू अपलिफ्ट एंड इंस्पायर कि आज भी उनकी शायरी हमें मोटिवेट करती है, हमें इंस्पायर करती है। और अगर हम गौर करें शाहिद साहब, तो देखिए हर शायर का अपना एक सियाक होता है, अपना एक कॉन्टेक्स्ट होता है कि जहाँ पर वो पेश करता है अपनी वो शायरी को। लेकिन सैयदना हकीम नासिर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह की खास बात ये कि 1000 साल होने के बावजूद भी आज भी उनकी शायरी हम सब के लिए एक बहुत बड़ा मायनवी और बसीरत के लिए है मौजूद है कि जहाँ से हम अपनी लाइफ के अंदर बहुत सारे कीमती पैगामात को ले सकते हैं। और खुद वो अपनी शायरी के बारे में इतने खूबसूरत अल्फाज में याद करते हैं। अगर आप इस शेर पे सिर्फ गौर करें, ओराम बेजदम बसंग तासु पेशक बदमत ज संग अबहर, कि वाह! मैंने इस वाह! खुश कलामी को पत्थर पर दे मारा है।
ताकि इससे तेरे सामने अबहर जैसे फूल खिल सके। यानी कि देखिए वाह कितनी हार्ड चीज थी पत्थर, और जब उन पर पोइट्री की गई तो ऐसा लगता है कि फूल खिल गए। और खुद, और आप इस शेर, एक और शेर पे गौर कीजिए, देखें कि जब बादलों से बारिश बरसती है तो रेगिस्तान के अंदर भी गुलिस्तान हो जाता है। तो इसी तरह उन्होंने अपनी शायरी के वो जरिए से हमें बहार पेश किए, गुलिस्तान पेश किए, ताकि इंसान उसकी फूलों की महक से अपने आप को महसूस कर सके। तो आज भी ये शायरी इतनी ही ताज़ा है वो जितनी है 1000 साल पहले थी। वाह वाह। और बड़ी खूबसूरत बात आपने की नासिर खिसरो रहमतुल्लाह अलैहि की शायरी के हवाले से, उसकी अहमियत के हवाले से। और जब मैं भी उनके दीवान को देख रहा था तो मैंने देखा कि उसमें 11,000 सुतूर हैं, यानी 11,000 लाइंस पर एक मुश्तमिल दीवान है, जो कि अपने आप में इल्म का एक समंदर की तरह है हमारे सामने। तो आज हम उस समंदर में से कौन से गौहर या कौन से मोती निकाल कर अपने नाजरीन को देने वाले हैं, और या कौन से मौजूआत है जिन पर हम बात करने वाले, उसके हवाले से अगर आप कुछ हमें गाइड करें। बेशक भाई साहब, आपने ठीक फरमाया कि उनकी शायरी 11,000 दीवान पर वो मुश्तमिल है, ठीक है, शेरों पर। जब मैंने इसे इंग्लिश में स्टडी किया, ठीक है, इस दीवान को ख़ास तौर पे, तो दीवान अशार पे इंग्लिश में मुझे 2 बुक्स मिली, जिनमें से एक थी मेक अ शील्ड फ्रॉम वेस्टम और दूसरी थी 40 पोएम्स फ्रॉम द दीवान, ठीक है। आज की जो मेरी गुफ्तगू का मरकज़ी मौजू होगी वो एक बुक होगी मेक अ शील्ड फ्रॉम वेस्टम। इस बुक की खास बात ये कि जब प्रोफेसर एन मैरी ने जब दीवानुल अशार को स्टडी किया, नासिर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के दीवान को, तो उन्होंने उनके दीवान के अंदर बहुत सारी खास बातें नोट की। और उसके बाद वो लिखती है कि जो भी शख्स फारसी ज़बान से मोहब्बत करता है या शायरी से मोहब्बत करता है, और जब वो इनकी शायरी को स्टडी करता है, तो आप ज़रा गौर कीजिएगा इनके इस जो उन्होंने मेंशन किया है, द रीडर enjoys the combination of erudition, witty puns and true poetical feelings। इतने खूबसूरत ये अल्फाज है कि जब भी कोई शख्स इनकी शायरी को जब स्टडी करता है तो उन्हें उनकी लियाकत का एहसास होता है, दिलचस्प अबहाम मिलते हैं और हकीकत से नज़दीक तरीन मालूम होती है शायरी। तो इतने वाह खूबसूरत अल्फाज में इनको वो याद किया गया है। तो आज चूँकि दीवानुल अशार एक बहुत बड़ा दीवान है, तो उसमें से मैंने 4 जो की थीम्स मैंने चूज़ किए, जो आज मैं अपनी ऑडियंस के सामने पेश करूँगा। जिसमें सैयदना हकीम नासिर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह के दीवान का मरकज़ी मौज़ू इल्म है। इसके अलावा अखलाकियात है, रूहानियत है, और आखिरी में हम ग्रैटिट्यूड की बात करेंगे। अगर आप सिर्फ शेर पर गौर करें कि नॉलेज की कितनी अहमियत है उनके दीवान में, कि मेक अ शील्ड फ्रॉम नॉलेज, कि अपने लिए इल्म की एक ज़र्रा बनाओ, नो स्ट्रॉन्गर शील्ड अगेंस्ट एलमिटीज, कि हर मुश्किल में इससे ज़्यादा मजबूत कोई चीज़ नहीं हो सकती ज़र्रा। और जो भी शख्स इस इल्म को अपने पास रखता है, चाहे हालात जैसे भी क्यों ना हो, वो इंशाअल्लाह ताला उन हालात का मुकाबला करेगा और उससे बात करेगा। तो ये वाह इल्म वाह। की जो गहराई है वो आप लाज़मन वो देखें कि इनकी शायरी के अंदर मौजूद है। बहुत बहुत खूबसूरत और बहुत उम्दा बात आपने की। और अगर हम तारीखी हवाले से भी देखें, जैसे आपने अर्ज किया कि हकीकत पसंदाना शायरी, तो एक ख्याल मेरे जहन में आया कि अगर तारीखी हवाले से देखा जाए तो शायरी और फलसफा दोनों को आपस में मुतजाद समझा जाता है। यानी शायर का एक अपना वर्ल्ड व्यू होता है दुनिया को देखने का, और फलसफी का एक अपना हकीकत को देखने का एक वर्ल्ड व्यू होता है। शायर हमेशा दुनिया को मिसालों के जरिए, मेटाफर्स के जरिए समझते हैं, जबकि फलसफी अपने इल्म के अंदर दुनिया को ऐसे देखना चाहते हैं जैसे कि वो है, और ये हमेशा मुतजाद रहती। लेकिन अगर हम नासिर खिसरो की शायरी का जायजा लें तो इसमें दोनों चीजें हमें यकजा होती हुई नजर आती, यानी इसमें फलसफा भी है और इसमें शायरी भी, इसमें इल्म की वो गहराई भी मौजूद है। तो अगर हम आपसे ये कहें कि आप इल्म के हवाले से खास तौर से अगर कुछ अशार हमारे नाजरीन के सामने अगर पेश करें और उनकी तशरीह अगर बयान करें। बिल्कुल बेशक, इल्म तो इनकी शायरी का एक मरकज़ी मौजू भी है, और इतने खूबसूरत अंदाज से उन्होंने पेश किया कि वाकई में जब भी कोई भी शख्स उसको रीड करता है तो हैरान हो जाता है कि इनकी जो इल्मी लियाकत थी, जो इनकी इल्म के हवाले से सोच थी। आइए ज़रा हम कुछ शेर पेश करते
اور جب میں ان شعروں کو پیش کروں گا تو خاص طور پہ ان کے ہزاروں معنی ہو سکتے ہیں، اور جو مجھے سن پا رہے لوگ وہ بھی اپنے ذہنوں میں ایک نئے معنی بھی دے سکتے ہیں. تو آئیے ذرا غور کرتے ہیں ان کی شاعری پر. آپ دیکھیے کتنا خوبصورت ایک شعر ہے، اور اس میں کیا خوبصورت ایک مثال بھی دی گئی ہے کہ گلاب کا پھول ایک پہاڑ کی طرف چڑھ رہا ہے اور اس کے پیچھے کھلے بھی ساتھ جا رہے ہیں. کیا بات گلاب ہے، کا کیا پھول بات. جہاں اپنے خاندان کو ساتھ لے جاتا ہے. تو واہ آپ غور کریں اس میں کہ گلاب کے پھول سے دی گئی واہ. مثال ہزاروں دریچے ہوتے ہیں. جیسے جیسے ہم علم حاصل کرتے جاتے ہیں ان دریچوں سے ہمارے سامنے وہ واہ. آشکار ہوتے ہیں. اور خاص طور پہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب ہمارے اندر اندھیرے کو محسوس ہوگی، خصوصی طور پہ اگر آپ اس شعر پہ بھی جائزہ لیں، کہتے ہیں کہ مرد کا گرد و تمام کہ باد و باران واہ. گل خجا نہیں پڑتا، پھول کے اندر خوشبو کہاں پیدا ہوتی ہے. کہتے ہیں کہ جب بھی انسان جب اس کی زندگی میں رنج آتے ہیں، مشکلات آتی ہے، ٹربلز آتے ہیں، واہ. جیسے دانا بھی جب خاک میں ملتا ہے تبھی جا کے گلستان بنتا ہے نا. تو اسی طرح جب زندگی کے اندر ہارڈشپس آتی ہے تو ایکچوئل میں وہ ہمارے اندر ایک ڈیولپمنٹ کر رہی ہوتی ہے، اور ہماری علمی گہرائی جب ہم علم حاصل کرتے ہیں تو ہم ان ہارڈشپس کا مقابلہ بہت اعلیٰ، بہت. کرتے ہیں کہ تاکہ ہمارے اندر ایک ایسی پاور ہو، ایک ایلٹی بنے جو کہ ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. تو آپ ان کے ان اشعار کے اندر ان علم کو یہ غور کرشید بجو شونت داودرش سوئی چر کو شفت نوشین. کہتے ہیں کہ دریا کے کھارے پانی کو سورج ہی اپنی سے جوش دلاتا ہے تاکہ وہ ایک دریا سے دی گئی ہے اور ایک سورج سے دی گئی ہے. کام بھی کیا ہے؟ لوگوں کو سیراب کرنا. سورج کا کام بھی کیا ہے؟ لوگوں کو واہ انلائٹن کرنا، لوگوں کو روشنی دینا. واہ تو کہتے ہیں کہ واہ. آپ زندگی میں جب ہارڈشپس آتی ہیں نا تو ٹھیک ہے بہت سارے ہمارے لیے ڈورز بند ہو جاتے دروازے، لیکن ایک امید کا واہ جو ہوتا ہے دروازہ، ہوپ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے، ایک بلیسنگس ہے کہ انسان اس میں سے باہر آتا ہے. اگر وہ ہمت کرے، نالج کو حاصل کرے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ باہر آئے گا. جس طرح نیچر کے اندر بھی ہمیں ملتا ہے کہ آسمان کی طرف آتا ہے اور کھارا میٹھے کے اندر بدل جاتا ہے. تو انسان کو آپٹمسٹک رہنا چاہیے اور جتنا ہو سکے اپنے علم کی کیا طرف کو بات. جانا چاہیے. اسی طرح سے ذرا بہت آپ دیکھیں تو ایک اور ہمیں جو فلسفہ ملتا ہے ان کی شاعری میں، غور کریں سر. شمس چون پیدا شود آفاق ازو روشن شود مرد چون دانا شود دل در برش دریا شود. واہ کہتے ہیں سورج واہ. جب طلوع ہوتا ہے تو دنیا روشن ہو جاتی ہے. اگر آپ غور کریں تو شاید صاحب رات چاہے وہ جتنی تاریک کیوں نہ ہو، اگر ایک دیا بھی صرف روشن ہو جائے تو وہ تاریکی کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی کیا ہے. بات. اسی طرح جب سورج روشن ہوتا ہے تو پوری دنیا انلائٹنڈ ہو جاتی ہے. انسان بہت بھی خوبصورت. اپنے اندر ایک ورلڈ ہے، ایک کائنات ہے، اور جب اس کے اندر علم کا سورج ہوتا ہے، نور آتا ہے، دیکھیں علم کی طرف وہ جاتا ہے، جب وہ دانائی کی طرف جاتا ہے، حکمت کی طرف وہ جاتا ہے، تو اس سے سب سے بڑی بلیسنگ کیا ملتی ہے کہ اس کا دل دریا بن جاتا ہے. اسے ہیوملٹی، بہت خوبصورت. حلیمی، بہت خوبصورت. انکساری. دنیا میں آج جن بھی ہستیوں کو ہم یاد کرتے ہیں تو ان کی سب سے زیادہ خاص بات ہم کیا یاد کرتے ہیں کہ ان کی حلیمی تھی، ان کی انکساری تھی، ان کا لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا تھا، انسانیت کی ہمدردی کے جو تھاٹس کو رکھتے تھے. آج یہ بھی ہمیں علم کے ذریعے سے پیدا ہوتی ہے کہ تاکہ یہ نالج ہمیں ہماری پرسنالٹی کو بنا سکے، تاکہ ہمارا دل بھی دریا کی طرف جائے.
تو کتنے خوبصورت ہمیں واہ، ملتے ہیں علم کی گہرائی کے حوالے سے یہ اشعار ملتے ہیں. بہت بہت اعلیٰ بات آپ نے کی، بہت خوبصورت بات. اور جب آپ یہ علم کے حوالے سے ان کی جو شاعری ہے اس پر گفتگو فرما رہے تھے تو دو تین خیالات میرے ذہن میں بھی آئے کہ سب سے پہلا تو یہ کہ جب انسان کے پاس علم آتا ہے تو اس کے اندر کچھ صفات پیدا ہو جاتی ہیں، اور وہ صفات ایسی ہوتی ہیں جو صرف اس کی ذات کو فائدہ نہیں پہنچاتی بلکہ آس پاس کے جو لوگ ہیں، جو آس پاس کی دنیا ہے، اس کو بھی فائدہ پہنچاتی. جیسا کہ آپ نے جیسا کہ شعر میں سورج کی مثال دی گئی یا دریا کی مثال دی گئی، یہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ اپنی ذات کو فائدہ نہیں پہنچاتی بلکہ ان سے پوری دنیا، پوری بنی نو انسان، پوری دوسری جو مخلوقات ہیں وہ تمام کی تمام ان سے فیضیاب ہو رہی ہوتی ہیں. اور دوسرا جو ہیوملٹی کے حوالے سے آپ نے بات کی تو مجھے بڑی وہ مثال اچھی ایک یاد آئی کہ جس میں یہ کہا گیا کہ جب درخت کے اوپر پھل لگتے ہیں تو وہ اور جھکنا شروع ہو جاتا ہے. یعنی جیسے ایک انسان کے اندر جتنا علم آتا جاتا ہے اس پر جتنے وہ پھل لگتے جاتے ہیں تو بے شک. اتنا اس کے اندر ہیوملٹی پیدا ہوتی ہے، اتنی اس کے اندر جو ہے وہ جھکاؤ پیدا ہوتا ہے، عاجزی پیدا ہوتی ہے. تو بہت ہی خوبصورت بات آپ نے کی علم کے حوالے سے. اگر آپ ہمارے ناظرین کو کچھ اور اشعار بھی علم کے حوالے سے اگر پیش کرنا چاہیں. بالکل شاہد صاحب، یہاں تک تو اگر ہم غور کریں تو علم دینے کا کام کرا تھا. اب آپ دیکھیں کہ علم کا ایک اور پہلو بھی ہے ان کی وہ شاعری میں. آپ سے پھر شعر پہ غور کریں. از کوزہ چو آب خوش خوردی نبوت باغ گرچوں کس اتکن نبوت نرمس مفالش. کہتے ہیں کہ جب تو کوزے سے میٹھا پانی پیتا ہے تو یہ کافی ہے، اگرچہ مٹکے کی ٹیکری دکن کے نرم پارچے کی طرح نرم تو نہیں ہوتی. اب آپ اس کو ایک کیا آسان سے بات، مثال، سبحان اللہ. کہ جب آپ برتن کو لیتے ہیں اور آپ اس میں پانی ڈالتے ہیں تو ہمارا کیا ہوتا ہے، تھاٹ کیا ہوتا ہے کہ ہمیں تو پانی پینا ہے، ٹھیک ہے نا. اب چاہے وہ برتن جی ہارڈ اور سافٹ، اس سے کوئی نہیں کرتا وہ میٹر. اسی طرح کہ جب ہم انسانوں کی بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو دنیا کے ہر انسان کا جو آبجیکٹو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا. لیکن لوگوں کا دیکھنے کا نظریہ الگ ہو سکتا ہے، لوگوں کی تھاٹس کیا ہو سکتی ہیں، الگ ہو سکتی ہے. تو ہمیں ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، اپنی سوچ کو تھوڑا بالاتر کرنا چاہیے. اور اگر اس کا ہم ایک اور بھی دیکھیں میننگ تو بڑا ایک خوبصورت اس میں مثال دی گئی ہے. وہ دیکھیں کہ جو برتن کی مثال دی گئی وہ مرد سے بنا ہے، ہٹی سے بنا ہے. ہماری باڈی بھی کس سے بنی ہوئی ہے؟ مٹی سے ہی بنی ہوئی مٹی ہے. سے ٹھیک، بنی. تو آپ دیکھیں کہ مرکزی موضوع کیا ہے، میٹھا پانی. کہ ہماری جو علمی بصیرت ہے، کیا بات. عقل ہے، روح ہے، ٹھیک ہے. تو کہا کہ امپورٹنس کیا ہونی چاہیے، چاہے آپ امیر ہو یا غریب ہو، جو بھی ہو، ٹھیک ہے نا، امپورٹنس وہ علم ہونا چاہیے، وہ مٹھاس ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، کہ وہ آپ کی وہ زندگی کا ایک آبجیکٹو ہونا چاہیے. تو کتنی خوبصورت کیا بات. تھنکنگ ملتی ہے ان کی شاعری کے اندر. اور اگر ہم غور کریں تو یہ جو شعر میں اب جو وہ پیش کرنے والا ہوں، یہ اتنا خوبصورت شعر ہے اور میرے خیال میں ون آف دا موسٹ ریمارکیبل پوئٹریز ہم اسے کہہ سکتے ہیں. آپ دیکھیں کہ خورشید کے تنہا است ازا نیست برونا بیت واہ ز سریا کہ ہفت سریا. واہ. بہت خوبصورت شعر ہے کہ سورج تو تنہا ہے لیکن اس کی تنہائی سے اس کو کوئی آڑ محسوس نہیں ہوتی. وہ کیا ہر بات. صورت کیا بات. میں ثریا، 7 ستارے کی جو ہوتی نا ان سے بہتر ہے، جو 7 ستاروں کا مجموعہ ہے. اب آپ دیکھیے سر، 7 ستاروں کی روشنی اتنی پاورفل ہوتی ہے، لیکن سورج کی بھی اپنی ایک روشنی ہے. اگرچہ وہ تنہا ہے لیکن پھر بھی آپ دیکھیں کہ وہ پوری دنیا کو انلائٹن کرتا ہے. تو واہ اسی طرح جب انسان بھی علم حاصل کرتا ہے تو اسے اپنے آپ کو دوسروں کے ساتھ کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. ہر ایک کی اپنی ایک لائف چل رہی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے کہ ہم دوسروں کو بھی انلائٹن کریں. اور اگر آپ زندگی میں تنہا بھی ہو چکے ہیں، اکیلے پن کا بھی سامنے، تو کوئی بات نہیں، یہ بھی ایک لائف کا حصہ ہی تو ہے. تو کیوں نہ اپنی نالج کے وہ ذریعے سے ہم دوسروں کو سرو کریں، ٹھیک ہے نا. تو یہ بہت خوبصورت چیزیں ہیں جو آپ کو ان کی وہ شاعری میں ملے گی، علم کے حوالے سے ملے گی. بہت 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 ہی اعلیٰ اور عمدہ طریقے سے آپ نے علم کے حوالے سے جو تشریحات پیش کی ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری کے حوالے سے. تو میرے ذہن میں ایک اور خیال یہ آیا کہ جب انسان علم کے ایک ایسے مقام پر پہنچتا ہے، یعنی ایک جسے ہم وزڈم کہتے ہیں، جسے ہم حکمت کہتے ہیں، تو پھر وہ اپنی ذات سے بالاتر ہو جاتے ہیں. یعنی پھر ان کا پھر مقصد یا محور ان کی اپنی ذات نہیں ہوتی بلکہ وہ اپنی ذات سے باہر نکل کر دوسروں کو فائدہ پہنچا رہے ہوتے ہیں. اور یقیناً جو ناظرین ہمیں اس وقت دیکھ پا رہے ہیں اور سن پا رہے ہیں اور اس شاعری سے محظوظ ہو رہے ہیں، ان کے ذہن میں بھی ان شعروں کو لے کر
کوئی نہ کوئی تشریحات ضرور آ رہی ہوں گی. تو میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کرتے جائیں اور ہمارے ساتھ اس گفتگو کا حصہ بنے, اس میں پارٹیسپیٹ کریں. اچھا جاوید صاحب, جب ہم اس علم کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے تو ایک اور خیال ذہن میں آیا کہ علم کسی نہ کسی مقصد کی وجہ سے حاصل کیا جاتا ہے, یعنی علم کا کوئی ایک مقصد ہوتا ہے, یعنی اسے عمل میں لانا بھی ضروری ہوتا ہے. اور آج کے دور میں اگر ہم دیکھیں تو دنیا کے اندر جتنا علم اس وقت موجود ہے شاید تاریخ میں کبھی نہیں تھا, لیکن اسی کے برعکس جتنے اخلاقی مسائل کا آج دنیا کو سامنا ہے شاید اتنے زیادہ اخلاقی مسائل بھی کبھی بھی نہیں تھے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری کے اندر کیا اخلاقیات کے حوالے سے بھی کچھ اقدار یا کچھ گائیڈ لائنز ہمیں نظر آتی ہیں کہ جن کے ساتھ ہم علم کو بھی ریلیٹ کر سکیں؟ بے شک. شاہد صاحب, سیدنا حکیم ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کا جو دیوان ہے بیسیکلی وہ علم کے ساتھ ساتھ ایک اخلاقی وہ شاعری بھی ہے جو میں درس بھی دیتی ہے, تربیت بھی دیتی ہے, اور اخلاق تو ان کا ایک بنیادی موضوع ہے. آئیے ہم ذرا غور کرتے ہیں ان کی شاعری میں اخلاق کے حوالے سے. کھوئی دیکھو گر کے با خوئی نیک مرد بمائی دی در گلشن. کیا خوبصورت انہوں نے یہ دی ہے فلسفی. کہتے ہیں کہ خوش کوئی اختیار کیجیے کیونکہ اچھی عادت کے ساتھ انسان جھاڑے کے موسم میں بھی اپنے آپ کو باغ و بہار میں پاتا ہے. واہ واہ. دیکھیں سر, جھاڑے کا موسم کیا ہے جو انسان کو مشکلات دیتا ہے, باغ و بہار کا موسم کیا ہے کہ جہاں پہ انسان اپنے آپ کو خوبصورت پاتا ہے. تو کہتے ہیں کہ جب آپ زندگی کے اندر خوشگوئی کو اختیار کرتے ہیں, جب کل ہم لائف کا تھوڑا سا اندازہ کریں, دیکھیں ہمارے پاس ایک دن کے اندر 1440 ہوتے ہیں وہ منٹ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. پورے ہفتے میں 168 ہمارے پاس آورس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. پوری بڑا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اور ہر انسان کو یہ سیم ٹائم پیریڈ ہی ملتا ہے. کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنی لائف میں اس ہیبٹ کو لاؤ گے, اس ایتھکس کو لاؤ گے, خوشگوئی کو اختیار کرنا, تو چاہے زندگی میں حالات جیسے بھی ہو روزانہ آپ باغ و بہار کے موسم کو آپ انجوائے کرو گے. اور سب سے امپورٹنٹ بات آپ دیکھیں خوشگوئی کی کیا ہوتی ہے. دیکھیے جب آپ کسی سے مٹھاس سے بات کرتے ہیں نا تو صرف وہ میٹھی بات نہیں ہوتی, اس کے اندر بہت سارے اور پہلو بھی آتے ہیں. یعنی کہ وہ نہیں جو میں نے پھولوں والی بات کی تھی کہ پھول پہاڑ کی طرف جاتا ہے تو اپنے ساتھ ہزاروں پھولوں کو لاتا ہے, تو خوشگوئی بھی کچھ یوں ہی ہے کہ خوشگوئی جب آتی ہے آپ کے اندر تو دیکھیں کائنڈنس آتی ہے, آپ کے اندر ایک رحم دلی پیدا ہوتی ہے, فراغ دلی پیدا ہوتی ہے, دوسروں کے لیے رسپیکٹ پیدا ہوتی ہے, کمفرٹ پیدا ہوتی ہے, پیس آتا ہے, امن ہوتا ہے, سکون ہوتا ہے. آپ کی بات سے دوسرا اپنے لیے اتنی اہمیت رکھتا ہے, ٹھیک ہے. آپ دیکھیں جب آپ کسی سے پیار سے بات کرتے ہیں اور جب اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں تو وہ پوری زندگی بھر آپ کو اچھے الفاظوں کے اندر یاد کرتا ہے کہ یار یہ وہ انسان تھا کہ جو مجھے اتنی رسپیکٹ دیتا تھا. تو خوشگوئی ایسے الفاظ ہیں جو انسان کی زندگی کے اندر بڑی اہمیت رکھتے ہیں اور اس سے بڑی ہوپ دیتے ہیں. تو یہی ان کا دیکھیں اخلاقی موضوع ہے. اور اگر ہم غور کریں ان کی موضوعات پہ تو کتنا خوبصورت شعر ہے آپ دیکھیں. لیکن اسی کو ندات چرا دار امیدی شیر و اسی. لیکن جو آدمی اس دنیا میں اگر کسی مستحق کو ایک پیالہ ہنسی دینے کا بھی اگر وہ نہیں دینا چاہ رہا تو پھر وہ بہشت میں دودھ اور شہد کو ملنے کی کیا آس لگائے بیٹھا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اگر آپ ایک دیکھیں اگر آپ کسی کو پانی بھی دیتے ہیں تو اس کی پیاس بجھتی ہے نا, اس کی وہ کتنی اس وقت ایک انٹینسٹی میں ہوتا ہے, لیکن ایک چھوٹا سا پانی کا گلاس بھی آپ دیکھیں کہ اس کو راحت کتنی دیتا ہے. یہ مثال دیتے ہیں کہ اگر آپ انسانوں کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ تھاٹ رکھنا چاہتے ہیں تھوڑا سا بھی کریں, تو آپ آخرت میں کیا لگائے بیٹھے ہیں, آپ امید بھی لگائے بیٹھے تھے. امید تو لگائیں, انسان امید کو لگائیں. کہیں نہ کہیں لائف کے اندر لوگوں کے لیے چیریٹی کرنی چاہیے. اچھا نہ صرف دھن کے ذریعے سے, آپ علم کے ذریعے بھی دے سکتے, وقت کے ذریعے سے بھی دے سکتے ہو, آپ جس انداز میں بھی چاہو آپ ہیومینٹی کو سرو کر سکتے ہو. اور یہی ہماری زندگی کا ون آف دا بیوٹیفل آبجیکٹو بھی ہے, ٹھیک ہے نا. تو ان کی شاعری میں ہمیں خاص طور پہ یہ چیز ملتی ہے, انسانیت کے ساتھ ہمدردی کی یہ بات کرتے ہیں. اسی طریقے سے اگر آپ غور کریں شاید صاحب بڑا خوبصورت شعر ہے کہ تم اپنی گفتگو اور بات چیت کو کم از کم روگنی اور گندمی بناؤ. اگر تمہارے پاس کسی کو دینے کے لیے اور روگنی اور گندمی روٹی نہیں ہے تو وہ شاید صاحب ہمارے یہاں بھی نہیں, ہم ایک بڑی
खूबसूरत बात कहते हैं ना कि गुड़ ना दे मगर, मुहावरा है, हाँ बिल्कुल, गुड़ जैसी गुड़ बात ना ही दे कर ले, मगर गुड़ जैसी गुड़ ना बात दे। तो करे। और गुड़ अगर हम देखें ना तो गुड़ तो फिर भी हमें जाके खरीदना पड़ेगा, लेकिन गुड़ जैसी बात करने के लिए हमारा कोई मतलब उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं। और इसी बात पे बड़ी खूबसूरत एक मुझे हदीस भी याद आई, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी की तरफ मुस्कुराकर देख लेना भी सदका है। यानी आज के, अगर हम आज के कॉन्टेक्स्ट में देखें, आज के सिनेरियो में देखें, तो अगर हमारे पास ये तौफीक ना भी हो कि हम किसी की मटेरियल एस्पेक्ट से हेल्प कर सकें या फाइनेंशियली किसी को हेल्प कर सकें, एट लीस्ट कम अज कम हम ये तो जरूर कर ही सकते हैं कि किसी के साथ किसी को मॉरल सपोर्ट दे दिया जाए, किसी के साथ मुस्कुराकर देख ही लिया जाए किसी की तरफ। तो ये भी एक बहुत बड़ा एक सदका होता है अगर देखा जाए तो बहुत खूबसूरत आपने बात की अखलाकियात के हवाले से। और आप देखिए, जब आप किसी की हेल्प करते हैं ना, किसी को मॉरल वो सपोर्ट मिलते हैं, तो सबसे बेहतरीन चीज उसे क्या मिलती है? पेशेंस। कि उस पर क्वालिटी मिल जाती है कि हाँ चले कोई बात नहीं, ये अगर चल भी रही है मुश्किल, लेकिन लोग मेरे साथ, और मैं इंशाल्लाह ताला इसमें से बाहर आ जाऊंगा। और यही बात आप देखें तो एथिक्स की मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट इनकी वो शायरी में मिलती है। अच्छा, इस शेर पे आप गौर कीजिएगा, बड़ा दिलचस्प आपको अभाम मिलेगा इसमें। फतह और कामयाबी के बीच के लिए सब्र ही फल का रखता है दर्जा। यानी कि अगर आपको जिंदगी के अंदर अचीवमेंट्स चाहिए तो उसके लिए बीज क्या है? पेशेंस है। और फिर कहते हैं कि पेशेंस। सब्र जैतून के मुबारक दरख्त की तरह है और कामयाबी इसका पेट है। अब आप देखिए क्या कि जैतून का दरख्त यानी कि उसको बुनियाद बनाते हैं और फिर ऑब्जेक्टिव को क्या बनाते हैं उसका, मतलब उसका तेल बनाते हैं। यानी कि कहने का मकसद ये है कि ये दोनों इतना इंटर रिलेट करते हैं, ठीक है, दोनों ऑप्शंस, कि अगर आप अपनी लाइफ में पेशेंस रखते हैं। अच्छा, पेशेंस की मीनिंग सिर्फ ये नहीं होता कि अपने आप को रोक के रखना, ऐसा नहीं, बल्कि इसका एक मतलब ये भी है कि आप जो डेडिकेशन के साथ हो, इंशाल्लाह एक ना एक दिन आप अपने ऑब्जेक्टिव को जरूर अचीव कर लेंगे। वाह उनकी वाह। शायरी में इतना ये एथिकल पहलू मिलता है, ठीक है, और इसको कहते हैं कि ये जैतून के मुबारक दरख्त की तरह, यानी कि इतनी उसकी अहमियत रखी है पेशेंस की एक इंसान की लाइफ के अंदर। और इसी तरह अगर हम गौर करें, ठीक है, कितना ही खूबसूरत ये शेर है। और मेरे ख्याल में जितनी भी हमें ईरानी शौरा या दुनिया में शौरा मिलते हैं, उन सब की शायरी का ये मरकजी मौजू तो यही एक शेर है कि इंसान नेकी ही के जरिए नेकी के अमरात को पहुंचता है। जो आदमी वाह फूलों की काश करता है तो वो फूल ही खाता है। कि अगर आप लोगों के वाह। लिए फूल रखेंगे, ठीक है, फूलों के बीज बोएंगे, तो इंशाल्लाह ताला आपकी लाइफ में भी क्या आएंगे? फूल ही आएंगे। एक छोटी सी फूल ही नेकी आएंगे। भी लोगों के लिए इतनी हेल्प करती है कि वो होते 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 हर तरफ से इंसान को नेकी ही मिलती है। तो ये इनकी एक बहुत बहुत वर्चू है। अच्छा देखिए, इंसान का अच्छा होना ये एक वर्चू है ना, कि हम सबका काम है कि हम एक दूसरे की हेल्प आउट करें। तो ये इनकी शायरी में, एथिक्स में आपको बहुत बुनियादी पहलू दिखेगा। बहुत जबरदस्त, बहुत उम्दा बात आपने की जावेद साहब। और यकीनन हमारे नाजरीन भी जो इनको इसको देख रहे होंगे या ये जो सुन रहे होंगे, तो उनके जहन में भी इखलाकियात के हवाले से मुख्तलिफ पहलू उजागर हो रहे होंगे। और मैं एक मरतबा फिर उनसे गुजारिश करूंगा कि हमारे साथ जरूर पार्टिसिपेट करें इस प्रोग्राम के अंदर कमेंट बॉक्स के जरिए, और अपने कीमती राय का इजहार जरूर करें। मीनवाइल जब मैं इस शेर को सुन रहा था तो मेरे जहन में बानो कुदसिया का एक कोट आया कि जिसमें वो फरमाती कि इंसान ने अगर एक सांस भी इस कायनात में लिया है तो उसका भी एविडेंस बाकी रहता है। आप देखिए कितनी खूबसूरत बात उन्होंने फरमाई कि एक सांस कितनी मामूली सी चीज है ना, हम एक सांस जस्ट ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और एक्सहेल करते हैं, बड़ी छोटी सी चीज है, लेकिन उसका भी एविडेंस इस कायनात में मौजूद है। तो इसका मतलब यह है कि अगर हम छोटी से छोटी नेकी भी सरंजाम देते हैं या छोटी से छोटी नेकी भी बजा लाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं पलट कर हमारे सामने जरूर आती है, और शायद किसी ना साहब किसी मोड़ पे जिंदगी में वही बिल्कुल, नेकी हमें काम जरूर आती शायद साहब जो आपने बात की ना सांस के हवाले से, तो देखिए वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज क्या है कि हमें इस बात का इल्म होना चाहिए कि लोग हमारे साथ अच्छाई कर रहे हैं, तो हमें भी उनके साथ क्या करना चाहिए? अच्छा करना चाहिए। है। तो अच्छा ही करना। एथिक्स के साथ साथ अगर आपके पास नॉलेज भी हो, तो आप बड़े खूबसूरत अंदाज से अपनी लाइफ को जी सकते हैं। और इसी बात को देखें, इनकी शायरी में भी हमें मिलता है। अगर आप गौर करें सिर्फ इस शेर को, कितना खूबसूरत ये शेर है, ठीक है। इफ समवन नोज द नेम ऑफ नॉलेज ओनली, अगर किसी को सिर्फ इल्म का नाम भी पता है ना,
who has the medicine for such a stage, उसके पास तो दवाई है भाई। क्या और बात कहते है, हैं क्या बहुत बात। की मिसाल देते हैं, it's like a white paper on whose back side a title fate is written all in blue, कि जैसे हम व्हाइट पेपर पे कुछ लिख रहे होते हैं तो पेपर के पीछे देखिए ब्लू रंग की इमेज आ जाती है, हम वहां से पढ़ सकते हैं कि क्या है, ठीक है ना। तो अगर आपके पास इल्म है ना, ठीक है, तो आप इंशाल्लाह ताला दुनिया में जैसे भी हालात हो जाए, आप कहीं ना कहीं उसके ऑप्शंस को आप ढूंढ लेंगे और बड़े अच्छे और एथिकल अंदाज से आप उसका वो करेंगे, बहुत आला, मुकाबला करेंगे। तो ये आपको उनकी शायरी के अंदर मिलता है। बहुत आला, बहुत खूबसूरत बात आपने फरमाई जावेद साहब। और अभी तक हमने इखलाकियात पे बात की, हमने इल्म के हवाले से बात की। अच्छा, मैंने जितना नासिर खुसरो रहमतुल्लाह अलैहि के फलसफे को पढ़ा, तो उसमें हमें जो वो इंसान की बात करते हैं, इंसान की तख्लीक के हवाले से गुफ्तगू करते हैं, तो वो इंसान को 3 चीजों का मुरक्कब करार देते हैं। यानी इंसान 3 चीजों से मिलकर बना, एक जिस्म, एक रूह और एक अकल। यानी इन 3 चीजों का मुरक्कब। तो अगर एक हवाले से देखा जाए कि अगर हम अकल वाले एस्पेक्ट को देखें तो हमने इल्म के हवाले से बात की, अगर हम इंसान की जिस्मानी या फिजिकल लाइफ के हवाले से देखें तो उसको कैसे गुजारना है तो हमने इखलाकियात के हवाले से बात की। लेकिन एक और एलिमेंट है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो रूह का एलिमेंट है। तो आप क्या समझते हैं कि रूहानियत के हवाले से या स्पिरिचुअलिटी के हवाले से नासिर खुसरो रहमतुल्लाह अलैहि की शायरी के अंदर हमें क्या तालीमात मिलती हैं? शायद साहब आपने बहुत खूबसूरत बात की कि इल्म, अकल, इखलाकियात, और अब आप रूहानियत की बात कर रहे हैं। देखिए, रूहानियत जो है, स्पिरिचुअलिटी जो है, वो हम सब की लाइफ का एक सबसे आला तरीन ऑब्जेक्टिव है। और हमें सैयदना हकीम नासिर खुसरो रहमतुल्लाह अलैह की शायरी में भी रूहानियत के हवाले से बड़ी गहराई के साथ हमें इनकी शायरी में मिलता है, क्योंकि वो भी ये चाहते हैं कि इंसान अपनी ज़िंदगी में इस आला और रूहानी जो ऑब्जेक्टिव को अचीव करे। अब इसके कि मैं उनकी शायरी को पेश करूं, एक छोटी सी मिसाल मुझे याद आई। मौलाना रूमी ने एक बड़ी शानदार मिसाल दी। वो ये कहते हैं कि एक मतलब एक शख्स था जिसका काम था कि वो चमड़ा फरोश था। तो एक मर्तबा वो खुशबू के बाजार में से जाता है। तो जब खुशबू के वाह, बाजार में से जाता है तो बहुत सारे इत्तर होते हैं, महक आती है। तो वो खुशबू सुनकर बेहोश हो जाता है। बड़ी हैरान कुन वाह, बात है कि लोग वहाँ ताज़ा हो जाते हैं, लेकिन वो शख्स वहाँ बेहोश हो जाता है। पूरा बाजार उसके वाह, पास आता है, उसे उठाता है। तो जब वो शख्स जागता है, होश में आता है, उसकी आंखों में हजारों आंसू होते हैं। तो पूरा बचवा उससे वाह, पूछता है कि आप इतना रो क्यों रहे? तो वो कहता है कि मैं तो अपनी पूरी जिंदगी ये सोचता था कि जिस चीज का मैं कारोबार करता हूँ, ठीक है ना, कि उसी की खुशबू असल खुशबू है। लेकिन आज मुझे पता चला कि इत्तर की खुशबू क्या चीज है। तो इंसान को पूरी जिंदगी का टाइम लग जाता है इस खुशबू को जानने के लिए, ठीक है। स्पिरिचुअलिटी एक फ्रेग्रेंस है जो हमारी लाइफ को बड़ी मुअत्तर करता है, और ये चीज हमें शायरी के अंदर मिलता है। हम जरा गौर करते हैं उस आला रूहानियत के, ठीक है ना, इनकी शायरी में कहती है कि जब वो तेरे साथ नेकी करता है तो गोया वो तेरी जबान से अपनी तारीफ आप करता है। वाह, इतना हमें वाह, लव, इलाही मोहब्बत का क्या बात पैमाना है। दे। वो कहते हैं कि जब इंसान अपने उस आला मकसद से लौ लगाता है तो खुदा भी उसके साथ मोहब्बत करता है। आपको याद होगा सर, राबिया हसरी रहमतुल्लाह ने कितनी खूबसूरत बात की थी जब उनसे पूछा गया था कि क्या आप शैतान को अपना दुश्मन मानती हैं, तो उन्होंने फौरन से कहा था कि मुझे खुदा से इतनी मोहब्बत है कि अब उसके लिए मेरे दिल में कोई नहीं है, वो जगह ही नहीं बची है वो शैतान की। क्या बात तो है, जब क्या बात। मोहब्बत का ये सुभान अल्लाह। दर्जा आता है, जब ये लेवल आता है, ठीक है, तो आप देखिए वो कहते हैं गोया वो तेरी जबान से ही अपनी तारीफ आप करता है। और क्या आप बात गौर है, क्या बात। करेंगे कितना ये खूबसूरत शेर है। अगर दिलत भी शिकस्तस संगे मसीयतश, दिल शिकस्ता बकौत लाम बआयत करती, कि अगर खुदा वाह, की नाफरमानी के पत्थर ने तेरे शीशे दिल को तोड़ा है, गौर कीजिएगा, अगर वाह, खुदा की नाफरमानी के पत्थर ने तेरे शीशे दिल को तोड़ा है, तो फिर वो तुझे इस टूटे हुए शीशे दिल को ही खुदा के अताती से जोड़ देना चाहिए। वाह, अगर से देखें कि अगर इंसान कुछ अरसे के लिए ऐसा फील भी करता है कि वो खुदा से दूर भी हो गया, ठीक है, कोई बात नहीं, वो तो रहम रहमान है, बहुत वसी है। आप उसकी तरफ से भी एक स्टेप बढ़ाएं, आप उसकी तरफ करीब आए। वो खुदा इतना मोहब्बत करने वाला है, इतना रहमान है,
ہم سے دوستی کرتا ہے, ہمیں پیار کرتا ہے. شیخ سعدی کا تو مجھے وہ شاندار یاد آ رہا ہے, وہ جملہ کیا وہ خوب کہا کرتے تھے کہ میرا اللہ اتنا خوبصورت ہے کہ ساری مخلوقات ہونے کے باوجود بھی وہ مجھے نہیں بھولتا, اتنی ساری ہے وہ مخلوقات لیکن پھر بھی وہ مجھے پیار کرتا. تو صرف آپ کو واہ آگے بڑھنے کی, اچھا آپ مثال دیکھیں, وہ شاہد صاحب کے اس کو شیشے سے مثال دی ہے, آئینے سے مثال کیا دی ہے. بات ہے. آئینہ دیکھ کر تو شاہد صاحب میں وہ مشہور سٹوری یاد آتی ہے. بالکل فرید الدین عطار کی ایک کہانی منطق الطیر, جس بالکل میں 30 پرندے اپنے بادشاہ کو ڈھونڈنے نکلتے ہیں, ایک سفر پر نکلتے ہیں, بلکہ بہت سارے پرندے ہوتے ہیں, آخر میں جو پرندے وہاں پر کامیابی سے پہنچتے ہیں ان کی تعداد 30 ہوتی ہے, اور جب وہ وہاں پہنچتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ سامنے آئینہ ہی لگا ہوا ہے. تو اگر ہم اس مثال کو بھی دیکھیں تو اس کی ایک تشریح یہ ہو سکتی ہے, اس کی ویسے تو بہت ساری تشریحات ہو سکتی ہیں, لیکن ایک تشریح جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہو سکتی ہے کہ انسان کا جو دل ہے وہ بھی دراصل ایک آئینے کی طرح ہے, اور جب وہ بے اپنے شک آپ کو عبادت و ریاضت کے ذریعے اس مقام تک لے جاتا ہے کہ جہاں پر وہ اپنے بادشاہ کو دیکھ سکے, اس کا دیدار کر سکے, تو اس کا نور اسے اپنے دل میں جھلکتا ہوا نظر آتا ہے. تو بڑی بے خوبصورت شک مثال آپ نے پیش کی بے یہ جو شک. شیشہ ہے دل کے حوالے سے. اچھا آپ نے جو یہ جو منطق الطیر پیش کی تو اس میں خاص بات دیکھیں کہ ہزاروں لاکھوں وہ نکلتے پرندے, آخری میں بھلے 30 پہنچتے, لیکن کہنے کی بات ہے میں آج ان ہزاروں لاکھوں جو پرندے تھے انہیں بھی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں کہ اپنی زندگی میں انہوں نے کم سے کم ایک ٹرائی تو کی, کوشش تو کی, بالکل آگے تو بالکل بڑھے. یہی بات آپ دیکھیں بالکل. ان کی پوئٹری میں بھی ہمیں ملتی ہے کہ جو شخص اپنی سوئی ہوئی روح کو جگا دیتا ہے وہ بظاہر اگرچہ پس رتبہ کیوں نہ ہو, پھر بھی اے میرے بیٹے, اے میرے پسر, وہ بہت جلد اپنے آپ کو بلند مرتبہ بنا دیتا ہے. کہ صرف واہ آپ کو جاننے کی ضرورت ہے, تھوڑا سا اپنے آپ کو انلائٹن کرنے کی ضرورت ہے, آپ آگے بڑھیں اور اس اعلیٰ مقصد کو حاصل کریں. اور ایک خوبصورت مثال دیتے ہیں خاص طور پہ ان کی شاعری میں ہمیں ملتی ہے. آپ دیکھیں کہتے ہیں کہ اے وہ شخص در طاعت بی توقت و بی توش چرائی ایگائس اتمگاری با طاقت و باتش. اے وہ شخص سبحان جو اللہ. ظلم کرتے وقت بڑی طاقت و توانائی کا مظاہرہ کرتا ہے, اطاعت الہی کی راہ میں اس قدر خود کو بے طاقت اور کمزور کیوں بنایا ہوا ہے؟ جب تو واہ واہ, زندگی کے ہر کام میں اتنا انرجیٹک ہوتا ہے تو وائی ناٹ ان یور اسپرچل لائف تھوڑا سا کیا اور بات. ڈیلی بیسس پہ تھوڑا بہت بھی ہم وقت دے سکے تھے کہ اپنی روح کے حوالے سے بہت زیادہ ان کی شاعری میں ہمیں فوکسڈ ملتا ہے. آپ دیکھیں کتنا یہ خوبصورت شعر ہے, دیکھیں, اور میرے خیال میں کتنا اس میں خوبصورت میسج بھی ہے. آپ دیکھیں یور سول از اے بک, آپ کی روح ایک کتاب ہے. یور کتاب ہے. ڈیڈز آر لائک رائٹنگ, آپ اس پہ لکھتے ہیں, رائٹ. ٹھیک ہے. ڈو ناٹ رائٹ اینی تھنگ بٹ اے بیوٹیفل اسکرپٹ آن یور سول. اپنی واہ روح کی خوش کوئی کے ساتھ ایک خوش خطاطی کریں. رائٹ نتھنگ بٹ واٹ از انٹائرلی گڈ ان دا بک, فار ان یور ہینڈ او بردر یو ہولڈ اے پین. آپ کے ہاتھ میں پین ہے, واہ لکھنا شروع کرو, واہ. کچھ بھی لکھو گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ میسج تو پہنچ ہی جائے گا نا. اس پر مجھے خوبصورت ایک وہ مثال یاد آئی. شاہد صاحب ایک مرتبہ ایک صوفی نے کہا تھا کہ ایک شخص پوسٹ آفس جاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ وہاں پہ ایک شخص ہوتا ہے اور اس کے سامنے بہت سارے خط ہوتے ہیں اور وہ ہر خط پر مہر لگا رہا ہوتا ہے. تو اس سے وہ پوچھتا ہے کہ بھائی آپ یہ مہر کیوں لگا رہے ہیں, ایڈریس کیوں لکھ رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ تاکہ یہ خط اپنی منزل تک پہنچ جائے. تو وہ شخص اس کی طرف دیکھتا ہے, مسکرا کر کہتا ہے اچھا کیا خط پہ اگر ایڈریس تحریر ہو جائے تو اتنی مقام تک پہنچ جاتا ہے؟ تو کہاں, تو کہتا ہے بھائی میرے دل پہ ہی مہر لگا دو تاکہ یہ بھی کیا کیا بات, اپنے کیا بات ہے. مقام تک پہنچے. تو وہ شخص اتنا مسکراتا ہے اور وہ اس سے کہتا ہے کہ دیکھیں مسئلہ مہر لگانے کا نہیں ہے, مسئلہ یہ کہ آپ کا دل کا جو انویلپ ہے اس پہ اتنے الفاظ تحریر ہو گئے کہ اب مہر لگانے کے لیے, ایڈریس لگانے کے لیے جگہ نہیں بچی. تھوڑے سے اوہ واہ, الفاظوں کو کھلی کرو, مہر دیکھنا خود بخود کیا ہے لگ جائے گی. تو کیا انسان بات. تھوڑا سا اگر اپنے آپ کو انلائٹن کرے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ رحمتیں ابر ہو ہی جاتی ہے انسان کی. یہ ہمیں بہت خوبصورت ملتا ہے ان کی شاعری میں بھی. آپ دیکھیں کتنا یہ خوبصورت ہے. کیا رنجئی اس آفتابی عصیان اس توبہ بیروج وزیر طور, اگر تو نافرمانی واہ کی سورج کی تپش سے تکلیف میں ہے تو پھر توبہ کے ذریعے سے اس آسمان سے باہر نکل جائے. تو کتنے خوبصورت واہ. آپ دیکھیں ہمیں ان سے میسیجز نکلتے ہیں کہ بس پروردگار کی جانب آنا ہے انسان کو,
जी शाहिद साहब। बहुत बहुत खूबसूरत आपने बात फरमाई जावेद साहब। और अगर अभी तक हमने जो स्पिरिचुअलिटी के हवाले से जो गुफ्तगू की, जो बात की हमने, उसमें मुझे दो बुनियादी चीजें नजर आई, जो दो बुनियादी ख्यालात मेरे सामने आए। वो ये कि अगर हम रूहानियत के हवाले से देखें, जो दो प्राइमरी स्टेप्स अगर हैं जो लेने होते एक इंसान को, उसमें एक है फरमान बरदारी और दूसरा है तौबा। आमतौर पे जब भी हम तौबा की बात करते हैं तो एक तसव्वुर जहन में आता है कि तौबा दरअसल क्या है, कि माफी मांगना, यानी माफी मांग लेना और उससे आपकी जो है वो तौबा कबूल हो जाती। लेकिन अगर हम इसके अरबिक रूट वर्ड को देखें, उस पर अगर जरा गौर करें, तो तौबा का जो मादा है वो इस तरह से है कि दो रास्ते आपके सामने, फर्ज करें अगर आप एक रास्ते पर आगे निकल गए हैं, एक रास्ते पर आप आगे निकल गए हैं, और जब आपको ख्याल आता है कि वो रास्ता गलत है, वो रास्ता ठीक नहीं है, तो फिर आप पलट कर आते हैं, उसी रास्ते पर वापस आप पलटते हैं और फिर आप सही रास्ते पर चलना शुरू करते हैं। तो ये गोया एक तौबा और फरमान बरदारी का एक एलिमेंट है कि पहले इंसान अपने उस गलत रास्ते से खुद को वापस लाता है और फिर फरमान बरदारी के जरिए सीधे रास्ते पर चलने लगता है। तो ये गोया एक एक स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है जिसे हम स्पिरिचुअलिटी के अंदर देख सकते हैं। बहुत खूबसूरत आपने बात पेश की। अगर और भी कुछ अशार अगर आप स्पिरिचुअलिटी के हवाले से या रूहानियत के हवाले से अगर आप पेश करना चाहें। बेशक शाहिद साहब, आपने जो ये खूबसूरत बात की ना कि वापस आना, तो मुझे इसमें से बात बड़ी खूबसूरत याद आई। लेकिन आप गौर करें कि जब हम किसी और जगह पे शिफ्ट हो जाते हैं, किसी और मुल्क जाते हैं, यहाँ कोई और शहर में जाते हैं, और जब वापस अपने शहर की तरफ आ रहे होते हैं, तो आप देखिए अपने आबाई गांव की तरफ भी तो कितनी यादें हो जाती हैं वो ताज़ा, कि क्या खूबसूरत हमारा चाइल्डहुड था, बचपन था, वो दोस्त याद आते हैं, वो सब चीज़ें याद आती हैं। इसी तरह जब इंसान अपनी ज़िंदगी में तौबा की तरफ आता है और खुदावंद को याद करता है, ठीक है, तो आप देखें कि कितनी खूबसूरत यादें इंसान के दिल में वो ताज़ा हो जाती हैं। और इसी बात को देखें, ये पेश भी करते हैं और उनके दीवान में मिलती हैं कि खुलूस दिल के साथ की जाने वाली तौबा से पिछली अताद भी यूं ताज़ा हो जाती है जैसे बारिश की फुहार से मुरझाया हुआ बाग भी ताज़ा हो जाता है। तो सुभान अल्लाह, इंसान सुभान के अल्लाह। खूबसूरत मैसेजेस मिलते हैं। जब इंसान वापस आता है उस रस्ते की तरफ, तो उसकी ज़िंदगी में भागो बहार आ जाती है। चेहरा, उसका दिल, उसके अमल सब मुनव्वर हो जाते हैं। ऐसा लगता है कि बस रोशनी ही रोशनी हो जाती है इंसान की लाइफ के अंदर। तो थोड़ा बहुत भी वाह अगर हम वाह कर पाएँ, ठीक है, तो आप देखिए हम अपने आप में कितना एनलाइटेंड अपने आप को फ़ील करेंगे। पुरखुलूस वाह दिल के साथ अगर बस की जाए, कोई भी अतात की जाए, तो लाइक बारिश की फव्वार, एक रिमझिम सा आपकी लाइफ के अंदर होना, ठीक है। और वाह। मेरे ख्याल में जहाँ हम मौसम की बात करें बारिश की, तो एक त्योहार हम सबको याद आता है, नौरोज का, ठीक है, जो कि बाहर नवरोज। का त्योहार है। आप देखिए इस त्योहार को भी शायरी के अंदर सैयदना हकीम नासिर खुसरो रहमतुल्लाह ने कितनी खूबसूरत अंदाज से पेश किया। वही कहते हैं कि जब नवरोज आता है तो क्या होता है कि ये वो दिन है कि जब विंटर सीजन एंड होता है, ठीक है, और स्प्रिंग सीजन स्टार्ट होता है, ऑटम एंड होता है और स्प्रिंग आता है, ठीक है। पहाड़ों से बर्फ हटती है, फूल खिल जाते हैं, ठीक है। तो गोया घास के अंदर हरियाली आती है, रौनक आती है, ठीक है। इसी तरह वो ये कहते हैं कि अगर आप अपने दिल के अंदर भी इल्म का बीज बो, ठीक है, रूहानियत का बीज बो, तो आपके दिल के अंदर भी बहार आ जाएगी, गुले बहार आ जाएगी, और आप भी उस नौरोज को अपने जिस्म की कायनात के अंदर फील करेंगे। जिस तरह से हम पूरे वाह वर्ल्ड के अंदर नौरोज को फील करते हैं ना, बाहर फूल खिलते हैं, वो चमन में बहार आती है, इसी तरह क्या बात। आपके अंदर भी एक ऐसी सहरगाई होगी, एक रोशनी आएगी, एक बहार आएगी, सुकून होगा, इत्मीनान होगा, कंफर्ट होगा, वार्म फीलिंग्स आपके अंदर आएंगी। अगर आप उस इल्म के बीज को, उस इखलाकियात के बीज को, उस रूहानियत के बीज को अगर आप अपने दिल के अंदर बोते हैं, तो आप भी उस फ्रूट से फ़ायदा उठा सकते हैं। तो कितने खूबसूरत क्या अगर हम देखें तो पैगामात हमें मिलते हैं। अच्छा, एक बड़ी खूबसूरत बात है इनकी वो शायरी की, कि जब ये हमें कोई मिसाल देते हैं ना, तो अक्सर हमें देखते हैं हियरिंग बाय वे करते हैं, यानी कि जैसे नहीं दुनिया भी इनसे बात कर रही हो इनकी शेर। और आप देखिए शेर पे, लिसन टू व्हाट दिस वर्ल्ड इज टेलिंग अस, ऐसा लगता है कि दुनिया उनसे बात कर रही है। विदाउट अ टंग और माउथ इट्स ए स्लीप नॉट, सोना नहीं, तो आई एम जस्ट द कारवान सराई एंड यू द कारवान। वो कहते हैं कि देखो वाह दुनिया क्या कह रही है, कि ये तो एक कारवान वो सराय है, ये मुस्तकिल जगह थोड़ी है, ठीक है ना। यहाँ से तो बस वाह। आपको जाना ही है, आप असल कारवान है, आपकी मंजिल तो बहुत आला है, तो आगे बढ़े,
اس منزل کی طرف پہنچے. اور اگر میں اس حوالے سے ایک لاسٹ شعر پیش کرنا چاہوں گا اسپریچولیٹی کے حوالے سے. کہتے ہیں کہ دین کو سر کا درجہ حاصل ہے اور دنیا کو دستار کی حیثیت حاصل ہے, پگڑی. ٹھیک ہے, واہ تو واہ, سر کے بغیر کس لیے تم پکی ہو, فکر میں ہو, دستار کی فکر میں ہو, پگڑی کی فکر میں. اگر واہ, سر ہی نہیں ہے تو پھر کیا فائدہ ہے ایسی پگ کا نا, وہ پگڑی کا. تو بہت کتنے بہت میسیجز اور مثالوں کے ذریعے سے ہم بتاتے ہیں. بہت خوبصورت آپ نے بات کی. اور اس سے پچھلا جو شعر تھا اس میں ایک لفظ پر تو شاید میرا دھیان بالکل ہی رک گیا جا کر, جہاں پہ بات کی گئی سلیپ ناٹ, یعنی سونا نہیں ہے. اور اسپریچولیٹی کی جب بات کرتے ہیں تو نیند اور روحانیت کا ایک بڑا گہرا تعلق ہے. مجھے اس پہ ایک شعر بھی یاد آیا کہ جس میں شاعر کہتا ہے کہ کس قدر گراں تم پہ صبح کی بیداری ہے, کس قدر گراں تم پہ صبح کی بیداری ہے, ہم سے کب پیار ہے ہاں نیند تمہیں پیاری. تو بہت خوبصورت مجھے یاد آیا. اور جو آپ نے دستار والی بات کی یا پگڑی والی بات کی, تو وہ ایک بڑی اچھی مثال ہے نا, کہ کہتے ہیں کہ سر سلامت تو پگڑیاں بہت. یعنی اگر سر سلامت ہے تو پگڑیاں تو بے شمار ہیں آپ کے لیے, آپ ایک کے بعد دوسری پگڑی اس پر پہن سکتے ہیں. تو دین کو بھی گویا ایسنس کا درجہ حاصل ہے, اس کو اس فاؤنڈیشن کا درجہ حاصل ہے کہ اگر آپ کا دین صحیح ہے, دین پر آپ صحیح طرح سے عمل کر رہے ہیں, تو پھر دنیا کے حالات کیسے بھی ہوں اس میں تبدیلی آتی بھی رہے تو اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ دین پر اچھی طرح قائم, اور یقیناً جو ناظرین ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں, تو ان کے ذہن میں بھی اس موضوع کے حوالے سے بھی بہت سارے خیالات آ رہے ہوں گے. تو میں ان سے ضرور گزارش کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ساتھ کمنٹ باکس کے ذریعے ضرور ہمارے ساتھ پارٹیسپیٹ کریں. اور اب ہم اگر اس تمام گفتگو کو دیکھیں جو اب تک ہم کر چکے ہیں, کہ علم کے حوالے سے جب انسان کے پاس علم کی نعمت آ جائے, جب اس کے اندر اچھی اخلاقیات پیدا ہو جائیں, اور جب اس کے اندر روحانیت کا احساس پیدا ہو جائے, تو یہ تمام چیزیں بھی اپنے آپ کے اندر ایک نعمت کا درجہ رکھتی ہیں, ایک بہت بڑی نعمت ہے. اگر اس کی ریئلائزیشن ہونا انسان کی زندگی میں, یہ بھی ایک اپنے آپ میں بہت بڑی نعمت ہے. آپ دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے کہ اکثر اوقات نعمتوں کو ریئلائز کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. ہم اکثر کچھ ایسے حالات ہوتے ہیں جن میں ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید ہارڈ شپس ہیں ہماری زندگی میں, مشکلات ہیں, تکلیفیں ہیں, لیکن ہم اس کو دیکھ نہیں پاتے. اور ایک عرصے کے بعد جب ہم انہی حالات کو دوبارہ سے دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو دراصل ہماری زندگی کی وہ بلیسنگز تھی جو خدا کی طرف سے ہمیں ملی, کہ اگر وہ دور نہ آیا ہوتا, وہ وقت ہماری زندگی میں نہ آیا ہوتا, تو شاید آج یہ وقت بھی نہ ہوتا. تو گویا کبھی کبھار اس نعمتوں کو دیکھنے والی آنکھ بھی ہمارے پاس نہیں ہوتی. لیکن اگر ہمیں اس نعمتوں کا ادراک ہو جاتا ہے تو پھر ہم پر ایک اور ذمہ داری عائد ہوتی ہے, جسے ہم کہتے ہیں شکرانہ یا گریٹیٹیوڈ یا شکر گزاری. تو جاوید صاحب, اگر ہم دیکھیں کہ ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری میں شکرانی کی اہمیت کے حوالے سے یا گریٹیٹیوڈ کے حوالے سے ہمیں کون سے ایسے اشعار ملتے ہیں جو آپ ہمارے ناظرین اور سامعین کے سامنے پیش کرنا چاہیں گے؟ جی سر. بالکل آپ نے ٹھیک فرمایا. اور اگر ہم غور کریں تو سیدنا حکیم ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑی نہایت عاجز اور حلیمی والی ہستی تھی. تو ہمیں ان کی شاعری کے اندر خاص طور پہ یہ پہلو ہمیں جا بجا ملتا ہے. بلکہ اکثر ان کی جو پوئمس ہیں, ساہت ہیں, ان میں وہ پروردگار کا بہت تھینکس ادا کرتے ہیں کہ جو لائف میں ان پر وہ رحمتیں وہ نازلی. اگر آپ صرف اس شعر پر بھی غور کریں تو کہتے ہیں کہ میں جہاں بھی رہوں, جب تک رہوں, ہر وقت تیرے ہی احسانات کی شکر گزاری کے لیے قلم, کاغذ اور دوات یعنی سیاہی کو استعمال کرتا ہوں. تو واہ گویا واہ, انہوں نے اپنی پوری زندگی کے اندر یہ ایک میسج دیا کہ میں اپنے پین کے ذریعے سے, پیپر کے ذریعے سے, انک کے ذریعے سے, اپنی نالج کے ذریعے سے پروردگار کا میں تھینکس ادا کروں گا. اور شاید سب سے خوبصورت بات یہ ہوتی ہے تھینکس کرنے کی کہ نہ صرف اسے زبان سے کیا جاتا ہے بلکہ اسے عمل سے بھی کیا جاتا ہے. جیسے گویا اگر ہم پانی پیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یا اللہ آپ کا بہت تھینکس کہ آپ نے مجھے پانی دیا, لیکن ساتھ ہی ساتھ اگر ہم اس پانی کی حفاظت بھی کریں تو یہ بھی تھینکس کرنے کا ایک الگ انداز کیا ہوتا ہے. بات, تو کیا بات. اسی طرح سیدنا حکیم ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ نہ صرف شاعری کے اندر اللہ تعالیٰ کے احسانات کا انہوں نے تھینکس کیا, بلکہ انہوں نے اپنی پوری لائف کے ذریعے بھی, انہوں نے اپنی پوری زندگی وہاں کے جو لوگ تھے ان کی لائف میں ایتھکس کو لانے کے لیے, علم کو لانے کے لیے ڈیڈیکیٹ کر دی. اور آج یہی وجہ ہے
کہ آپ دیکھیں پورے سینٹرل ایشیا، افغانستان، بدخشان، ناردرن پاکستان، چائنا، یہاں تک کہ جہاں جہاں بھی فارسی کو ریڈ کیا جاتا ہے، اور جو بھی لوگ جو حضرت ابن حکیم ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری کو ریڈ کرتے، ان کی پوئٹری کو پڑھتے، اس سے فیض حاصل کرتے، تو ان کی زندگی کے اس ڈیڈیکیشن کو وہ خراج تحسین پیش کرتے، اور ہزاروں واہ لاکھوں افراد ان سے دلی محبت بھی کرتے کہ انہوں نے اپنی پوری زندگی ایک اعلیٰ روحانی مقصد کے لیے وقف کر دی. تو کتنا خوبصورت واہ ہمیں ان کے اشعار میں ملتا ہے. اور اگر ہم غور کریں تو کہتے ہیں کہ جب بھی اپنی زبان سے تیرے مبارک نام کا خطبہ پڑھنے لگتا ہوں تو تیرے نام کی برکت اور اقبال سے میرے کلام کے باغیچے میں پھول اور نازکو کھلنے لگتے ہیں. آپ ذرا غور کیا بات کیجیے کیا بھائی بات ہے. صاحب کی مطلب تھینکس کی گریٹیٹیوڈ کی انتہا دیکھیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جب بھی پروردگار میں تیرا نام لیتا ہوں نا تو اس نام کی برکت تو اپنی جگہ، لیکن اقبال کا مطلب ہوتا ہے خوش نصیبی، کہ آپ کیا کی بات مطلب راستے کھل جائیں. ٹھیک ہے، تو کہتے ہیں کہ اس کی برکت اقبال اتنی زیادہ ہے کہ میری شاعری، میری قصیدوں میں ایسا لگتا ہے کہ پھول اور ناز کھل لے، کیونکہ نام آپ کا ہے. اتنی مٹھاس آ جاتی ہے، ایک سحر آتی ہے، ایک تاثیر آتی ہے کہ سننے والا، دیکھنے والا، پڑھنے والا اس کے دل کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میری زندگی کی ہی یہی بات کر رہے ہیں شاید صاحب. اتنا یہ بہت خوبصورت بہت عمدہ، بہت عمدہ. اور اسی شعر کے اوپر مجھے ایک بات یاد آئی اشفاق احمد صاحب کی، کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ اشفاق صاحب خدا کا نام لینے سے بھی، محض نام لینے سے بھی کیا کوئی اثر پڑتا ہے انسان کی شخصیت پر کہ ہم صرف نام لیتے رہیں، تسبیح کرتے رہیں؟ تو اشفاق صاحب اسے بڑا خوبصورت جواب دیتے ہیں. اس سے کہتے ہیں کہ اگر ایک مٹھائی کا نام لینے سے بھی منہ میں مٹھاس آ جاتی یا منہ میں واہ پانی بھر آتا ہے، واہ تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ اس پروردگار کا نام لیا جائے، اس ذات باری تعالیٰ کا نام لیا جائے اور دل پر اثر نہ ہو، اس کا دل پہ بہت کوئی امپیکٹ نہ ہو؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ جب ایک بہت معمولی سی مٹھائی کا نام لینے کا یہ امپیکٹ ہے، تو پھر وہ تو خداوند تعالیٰ ہے اور وہ تمام جہانوں کا پالنے والا، اس کا نام لینے سے پھر دل پر کیسے اثر نہیں ہوگا؟ تو بڑی خوبصورت بات آپ نے پیش کی. تو بہت ہی شاندار، عمدہ بہت خیال شاندار آپ ہے. میرے خیال میں شاید یہی وہ وجہ ہے آپ نے اس نام لینے کی بات کی کہ دل میں مٹھاس آتی ہے. اگر آپ غور کریں جو نیکسٹ شعر میں پیش کرنے جا رہا ہوں اس میں کیا خوبصورت انہوں نے مثال دی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ہلال یعنی کہ چاند اپنا رخ سورج کی جانب کرتا ہے تو وہ کامل روشن چاند بن جاتا ہے. دیکھیں واہ چاند کی اپنی تو کوئی روشنی نہیں، سورج سے ملتی ہے، انلائٹن کرتا ہے اسے. ٹھیک ہے، تو جب بس اپنا ہم رخ خالی اس کی جانب کرتے ہیں، اس کا ہم تھینکس واہ ادا کریں، اس سے محبت کریں، تو واقعی میں ہم بھی ایک چاند کی طرح روشن بن جاتے ہیں. آج کیا جیسا بات. کہ آپ نے حدیث بھی کوٹ کی تھی تو مجھے بھی ایک حدیث یاد آ رہی. کیا خوبصورت وہ حدیث مبارک تھی کہ اس میں کیا خوبصورت تھاٹ دی گئی تھی. کہتے ہیں کہ وہ سیکس می وہ فائنڈ می، کہ جو مجھے ڈھونڈنا واہ چاہتا ہے وہ مجھے پا لے گا. وہ فائنڈ می وہ نو می، کہ جو مجھے پا لے گا تو مجھے جان لے گا. وہ نو واہ می لو می، جو مجھے جان لے واہ گا تو مجھے پیار کرے گا. وہ لو می آئی لو، پروردگار کہتا ہے جو مجھ سے محبت کرے گا میں اس سے مرے. کہ who seeks me find me، who finds find me. me who know me، who know me who love. اور جو لو کرے گا آئی لو. اور پھر کیا کہتے ہیں خدا کہ whom I love، اب جس سے میں محبت کرتا ہوں I slay، کہ میں اس کو قربان کرتا ہوں. کیا And بات ہے، کیا بات. whom I slay، اب جسے میں قربان کرتا ہوں. ٹھیک ہے، تو کیا خوبصورت جواب ہے کہ I must بہت عمدہ. requite، کہ میں اس کو اس کا خون بہا بھی دیتا ہوں. ریکویٹل کیا کرتا ہوں. بات ہے، کیا پھر بات. کہتے ہیں کہ whom I must requite، کہ جس کو میں خون بہا دیتا ہوں. look I am the requital، کہ میں خود ہی خون بہا ہوں. یعنی کہ کیا جو بات ہے، مجھے کیا بات. ڈھونڈنا چاہتا ہے، پانا چاہتا ہے، وہ پہلی چیز کیا کرتا ہے؟ مجھ سے پیار کرتا ہے. جو مجھ سے واہ پیار کرتا ہے میں اس سے پیار کرتا ہوں. پھر جو مجھے پیار کرتا ہے میں اسے قربان کرتا ہوں. قربان کرتا ہوں تو میں اسے خون بہا دیتا ہوں. اور خون بہا کیا ہے کہ میری خود کی ذاتی خون بہا ہے. تو جب کیا آپ بات. بس اپنا خود اگر اس کی جانب کر لیتے ہیں تو آپ دیکھیں اس الہی محبت کی ایک نوازش انسان پر ہو جاتی ہے کہ اس کا بہت دل عمدہ. دریا کی طرح بن جاتا ہے. یہی ہمیں ان کی شاعری میں ہی ملتا ہے. کیا خوبصورت شعر ہے کہ کسی کس کردار خوش
عزیز سان قیمتی یابت سزد گر در دو دیدہ خیش تخم شکر ادا قارت کہ جس شخص کو بھی اپنے معبود برحق سے اس طرح قیمت مل جاتی ہے تو مناسب ہے کہ ایسا شخص اپنی دونوں آنکھوں میں شکر خدا کے بیچ ہو کہ اللہ جان بھی فلسفہ ہے. شاید سب سے خاص بات دیکھیں اس میں کیا ہے کہ اتنی رحمتیں ہماری لائف میں ہوتی ہیں لیکن انسان کو شاید اس کا احساس نہیں ہو پاتا کہ کتنا کچھ ہمیں نصیب ہوا ہے. ٹھیک ہے, کہتے ہیں کہ اگر صرف آپ کو یہ احساس ہو جائے نا تو واقعی میں آپ دونوں آنکھوں سے اس کے بیچ بولو کہ جب آپ اپنی زندگی کے حالات کو دیکھو, زندگی میں جس چیز کو بھی دیکھو تو آپ اس کا تھینکس ادا کرو کہ واقعی میں پروردگار نے اتنی رحمتیں ہمیں دی ہے. یعنی کہ ہم مشکلات کو تو بہت یاد کرتے کہ یہ ہماری لائف میں ہارڈ شپس ہے, لیکن کیوں نہ ہم چیز کو بھی تو یاد کریں کہ جو خدا تو بہت شاندار انداز سے انہوں نے یہ پیش کیا اپنی شاعری کے اندر. واہ واہ, بہت عمدہ جاوید صاحب, بہت عمدہ. مقرر جاوید صاحب یہاں پہ یعنی کہ جو ہم نے علم پیش کیا, حقیقت پیش کیے, روحانیت پیش کی, تھینکس پیش کی, تو آج کا میرا مقصد یہ تھا کہ میں اپنے ناظرین کے سامنے جو مجھے سن پا رہے ہیں ان کے سامنے ان کی شاعری کی چند چیزیں پیش کروں, کیونکہ یہ تو ایک آغاز ہے, یہ ایک جرنی ہے, تاکہ لوگ اس کو ریڈ کریں گھر پر, ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے دیوان کو اسٹڈی کریں. اور خاص طور پہ میں ایک کوٹ یہاں پہ شیئر کرنا چاہوں گا, ٹھیک ہے, ای جی براؤن کا. جب انہوں نے ان کی شاعری کو اسٹڈی کیا یہ کہتے ہیں کہ اوریجنلٹی, لرننگ, سنسیئرٹی, enthusiastics, faith fearness, contempt for time service, flatterers, courage, hardly to be found. So far, I as know in any other person. یعنی کہ ان کی شاعری میں اتنی تازگی ہے, اتنی اوریجنلٹی ہے, اتنا کچھ ان کی شاعری کے اندر موجود ہے کہ آج بھی ہم اس سے فیض حاصل کر سکتے ہیں, اس سے علم حاصل کر سکتے ہیں. اور جو میں چاہوں گا کہ جو لوگ فارسی میں اس دیوان کو ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ جب منوی اور محقق کا ایڈیشن لیں گے تو فارسی میں جو سیدنا حکیم ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کا دیوان ہے وہ 230 قصیدوں کا یہ پورا دیوان ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس پہ 40 سے 60 شارٹ پوئمس بھی ہیں, اور جس طرح آپ نے سٹارٹ میں بھی کہا تھا کہ 11,000 لائنس آپ کو ملیں گی, اور لانگسٹ جو آپ کو قصیدہ ملے گا وہ 131 بیتس کا ملے گا. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے یہ دیوان ناصر خسرو ہے. اگر آپ اسے فارسی میں ریڈ کرنا چاہتے ہیں, اس کے علاوہ جو میرے ناظرین سے ان کے حوالے سے ان کی شاعری, ان کے فلسفے اور ان کے ٹریولاگ پر اگر اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں تو میں 3 بکس یہ ریکمینڈ کرنا چاہوں گا. ناصر خسرو دی روبی آف بدخشان, آپ اس بک کو ریڈ کر سکتے ہیں. شاعری پہ اتنی خوبصورت بک ہے میک اے شیلڈ فرام وزڈم. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ ایک اور بک ہے بڑی مشہور انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز کی, پرلز آف پرشیا, کو بھی آپ ریڈ کر سکتے ہیں. اس میں بہت سارے جو ادیب ہیں, جو اسکالرس ہیں, اکیڈمیشین ہیں, انہوں نے ان کی شاعری کے حوالے سے آرٹیکلس کو تحریر کیے, تو آپ کو اس بک کے اندر مل سکتے ہیں. میں اپنی بات کی جو آج شام کو اختتام کرنا چاہوں گا اس پوری محفل کا, ٹھیک ہے, وہ کچھ ان شعروں سے کرنا چاہوں گا تاکہ یہ شام یادگار ہو جائے اور ہم دیوان ناصر خسرو کو خراج تحسین پیش کر سکیں. کیا خوبصورت یہ شعر ہے, وہ شاید صاحب آپ غور کیجیے گا. The night is never dark with the moonlight clear. رات کبھی تاریخ نہیں ہو سکتی جب تک چاند کی چاندنی ہے, روشنی. کیا بات ہے, کیا بات is never grief with the knowledge. اگر آپ علم لیتے ہو, حقیقت کے نزدیک آتے ہو, آپ کا دل کبھی مایوس نہیں ہوتا. پھر کہتے ہیں the ash house is a rose garden in the company of wise. کہ آتش خانہ بھی ہوگا نا, لیکن اگر ایک عالم کی دوستی کے اندر آؤ گے تو وہ بھی گلے گلزار بن جائے گا. اور کوئی گلستان بھی ہوگا تو وہ بھی آتش خانہ بن جائے گا اگر آپ کسی نادان کی دوستی میں آؤ گے. اور پھر وہ کیا خوبصورت کہتے ہیں, اسپیک دا ٹروتھ, تھنک دا ٹروتھ. سچ کہو, حق بات کہو, سوچو بھی حق بات کہو, حق کو آغاز کرو, حق بات کا اپنی زندگی کے اندر اس نالج کا آغاز کرو, پروڈیوس دا ٹروتھ, اور اسی حق کو پیش کرو. مجھے ایک شاعرہ کے کیا خوبصورت الفاظ یاد آ رہے ہیں, اور ان الفاظ کے ساتھ میں اپنی گفتگو کو اینڈ کروں گا کہ واقعی میں جب ان کی شاعری کو میں دیکھتا ہوں, ان کے ٹریولاگ کو دیکھتا ہوں, ان کے فلسفے کو دیکھتا ہوں, تو شاعرہ کیا خوب کہتی ہیں کہ ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں ملیں گے. جی بہت شکریہ شاید.
बहुत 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 शुक्रिया जावेद साहब आपका, और आपने एक बहुत ही अच्छे अंदाज में आज की इस नशिस्त में हमारी जो नाजरीन और सामीन हैं उनको इनलाइटन भी किया, और साथ ही साथ एक ट्रिब्यूट, एक खराज तहसीन भी पेश किया नासिर खसरो रहमतुल्लाह अलैहि की शायरी को। और अगर हम देखें, अगरचा ये आज की इस नशिस्त का तो इख्तिताम है, लेकिन ये एक हवाले से एक आगाज भी है कि आज आपने जो है हमारे सामने कुछ नए डायमेंशंस को भी खोला, यानी हमारे नाजरीन के लिए कुछ एक ऐसे ऐसे डायमेंशंस को खोला कि अब हम मजीद इसको अच्छी तरह मुताल्ला करके और मजीद जो है वो इस शायरी की गहराई में जा सकते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब आपका कि आपने अपना कीमती वक्त हमारे साथ शेयर किया। और मैं अब शुक्रिया अदा करना चाहूंगा हमारे तमाम उन नाजरीन का, उन सामीन का जो हमेशा कालू बला सीरीज के अंदर अपना पार्टिसिपेशन शो करते हैं और हमेशा हमारे साथ ज्वाइन करते हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले दिनों में भी वो इसी तरह से इस सीरीज की, इन प्रोग्राम्स की हौसला अफजाई करते रहेंगे। मैं एक मरतबा फिर गुजारिश करूंगा कि आपके साथ YouTube के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक शेयर किया जाएगा, जिसके जरिए आप अपनी कीमती राय का इजहार भी कर सकते हैं कि किस तरह हम इस प्रोग्राम को मजीद बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। और मैं आखिर में एक मरतबा फिर उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि जिन्होंने इस प्रोग्राम को मुमकिन बनाया और इसको ब्रॉडकास्ट किया, और तमाम खिदमतकारों का शुक्रिया कि जिन्होंने बैक द स्टेज इसके लिए काम किया। आखिर में आप तमाम का एक मरतबा फिर से बहुत बहुत शुक्रिया। अपना, अपने घर वालों का, अपने पड़ोसियों का, सबका ख्याल रखिएगा, और अगली नशिस्त में इंशाल्लाह फिर एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।